السلام علیکم، اپنے یوٹیوب چینل میری ڈائری میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی اہم معلومات شیئر کروں گا۔ کے جی ایف 3 کی شوٹنگ اور ریلیز کرنے کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے۔ ایکشن فلم کے جی ایف کے مداحوں کے لیے یہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی ہیں۔ جنوبی بھارتی اداکار کے جی ایف 2 کے شاندار کامیابی کے بعد فلم سازوں نے کے جی ایف 3 کی شوٹنگ اور ریلیز کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ ایکشن فلم کے جی ایف کے مداحوں کے لیے انتظار کی گھڑیاں اب ختم ہو چکی ہیں، کیونکہ فلم کے تیسرے سیزن کی شوٹنگ اور ریلیز سے متعلق اہم معلومات سامنے آ گئی ہیں۔ دوستو، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل میری ڈائری کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں لگے بیل آئکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ لوگوں کو بر وقت ملتی رہے۔ ناظرین گرامی، بھارتی میڈیا کے مطابق ہوم پلے فلمز کے قریبی ذرائع نے بتایا کہ کے جی ایف کی شوٹنگ کا آغاز اگلے سال 2024 میں ہوگی، جبکہ یہ فلم سال 2025 کے وسط یا آخر میں ریلیز ہوگی۔ اس کے ساتھ ہوم پلے فلمز کی ہر سال ایک بڑی فلم ریلیز ہوگی، کیونکہ رواں سال 22 دسمبر کو ان کی فلم سالار ریلیز کی جائے گی۔ اس سے قبل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ جی ایف 3 کے لیے فلم سازوں نے یش کے بجائے بالی ووڈ کے سپر سٹار ریتک روشن کو فلم میں مرکزی کردار ادا کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ یاد رہے کہ فلم کے جی ایف 2 باکس آفس پر خوب ہٹ رہی اور فلم نے بھرپور بزنس کیا تھا۔ فلم 14 اپریل کو ریلیز کی گئی تھی، جس میں یش، سنجے دت، روینہ ٹنڈن، سری ندی شیٹھی اور پرکاش راج نے اہم کردار ادا کیے ہیں۔ یاد رہے کہ فلم کے جی ایف 2 باکس آفس پر خوب ہٹ رہی اور فلم نے بھرپور بزنس کیا۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو میرا ویڈیو پسند آیا ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔